جی السلام علیکم تمام ویورز کو. آپ دیکھ رہے ہیں پاکستان ڈیری فارمنگ یوٹیوب چینل اور میں ہوں آپ کا ہوسٹ محمد علی رضا. میرے ساتھ موجود ہیں ڈاکٹر حسن مصطفیٰ صاحب. آج کی جو ویڈیو ہے وہ ہم نے پچھلی ویڈیو میں جس کے بارے میں ڈسکس کیا تھا کہ ہم ایک پورا اسٹرکچر پلاننگ کے ساتھ فارمنگ کے حوالے سے ہر چیز کو ڈسکس کریں گے. انشاءاللہ ڈاکٹر صاحب سے ہم ہر چیز کے بارے میں تفصیلی گفتگو کریں گے اور اسی کانسیپٹ کو لیتے ہوئے آج کی جو ویڈیو تھی وہ ہم نے رکھی ہے لینڈ کے اوپر، یعنی کہ زمین کے اوپر، جگہ کے اوپر. وہ رقبہ جس کے اوپر فارم کو جو ہے وہ بنایا جائے گا، شیڈ کو بنایا جائے گا اور جہاں پہ ڈیری فارمر جو ہے وہ فارم کو شروع کرے گا. تو السلام علیکم ڈاکٹر صاحب. جی وعلیکم السلام. صحت پہ ٹھیک ہے آپ؟ جی اللہ کا شکر. جی ڈاکٹر صاحب، ہمارے ویورز کو، فارمرز کو جو نیا ہے یا جو ابھی کام کر رہا ہے اس کے ان کی بہت بنیادی جو چیز ہے زمین جو ہے فارم کی آ جاتی ہے. بالکل. اس میں آپ کیا کہیں گے کہ فارم کے لیے بیسکلی کس قسم کی ہمیں زمین ریکوائرڈ ہے؟ دیکھیں جی، سب سے پہلے جو مین پارٹ جو ہوتا ہے ڈیری فارم کا وہ زمین پر ہی منحصر ہوتا ہے کہ زمین کا ہونا، اچھی جگہ پہ ہونا، اچھی لوکیشن پہ ہونا بہت ضروری ہوتا ہے. اس میں آپ بہتر یہ ہوتا ہے کہ آپ اپنی جو بھی ڈیری فارم کا سوچ رہے ہیں یا بنا رہے ہیں، آگے پلان کر رہے ہیں، وہ اپنی زمین جو ہے وہ زرعی سائٹ پہ جائیں، وہاں سے زمین لے کے اپنا فارم کا اسٹرکچر شروع کریں. سٹی کی طرف، شہر کی طرف جو ہے وہ زمین کا نہ سوچیں. اس میں بہت سارے مسائل آتے ہیں. اگر آپ امپورٹڈ اینیمل پہ جا رہے ہیں یا ایون کے کراس پہ بھی جا رہے ہیں، اس پہ بھی آپ جو ہے وہ شہر کی طرف نہ جائیں. کچھ مسائل آتے ہیں کہ شہر میں سیوریج کے مسائل رہتے ہیں، اس وجہ سے آپ بہتر ہے کہ زرعی زمین جو ہے وہ پک کریں. یعنی کہ شیڈ کے لیے، فارمنگ کے لیے ہم بہتر یہی ہے کہ ایسے علاقے کو چوز کریں جہاں پر شور وغیرہ کم ہے اور جہاں پر جیسے دیہاتوں کا ویسے بھی ہم جاتے تو ہمیں سکون اور راحت سے محسوس ہوتی ہے. بالکل ایسے ہی ہے. ایک چیز میں اور بھی آپ کو بتا دوں کہ شہر سے بہت زیادہ دور بھی نہ ہو. ٹھیک ہے. یہ اس میں دو چیزیں ہوتی ہیں کہ اگر آپ ان فیوچر کام کرنا چاہ رہے ہیں کہ آپ نے کس کے ساتھ دودھ کا کرنا ہے، آپ نسلے کا کر رہے ہیں، انگروں کے ساتھ کر رہے ہیں، یا آپ کے قریب کوئی سٹی ہے، بڑا سٹی ہے، آپ وہاں دینا چاہتے ہیں، تو قریب ہو لیکن بہت زیادہ بھی قریب نہ ہو، نہ زیادہ دور. ٹھیک ہے. تو ڈاکٹر صاحب اس میں ایک اور چیز جو ہم عموماً طور پہ فارمر یہ چیز سوچتا بھی ہے، ویڈیو میں بھی لوگ بیان کرتے ہیں کہ کیا نسل کے اوپر بھی اس جگہ کا تعین ہوتا ہے کہ کون سی نسل میں رکھ رہا ہوں اپنے فارم پہ دودھ کے لیے، تو میں اس کے لیے کس علاقے کو جو ہے سوٹ کروں گا اپنے لیے؟ اچھا، یہ میں آپ کو یہی بات کنفرم کر دوں، امپورٹڈ اینیمل کے لیے جو شمالی علاقہ جات ہیں وہ زیادہ کارآمد ہے. اب دیکھیں ہر علاقے کا ایک فائدہ بھی ہے، اس کے ساتھ نقصان بھی ہے. دونوں چیزیں اپوزٹ ہیں. میں آپ کو وہ بتاتا ہوں کہ جیسے کہ اب یہ گجرات سائڈ، یہ نارووال، یہ حافظ آباد، گجرانوالا، یہ ان سائڈوں پہ ٹمپریچر کا ہوتا ہے. ٹمپریچر تھوڑا سا دوسرے علاقوں کی نسبت کم ہوتا ہے، لیکن یہاں فیڈ کے مسائل ہیں کہ یہاں آپ کو فیڈ تھوڑی سی مہنگی ملتی ہے. اس وجہ سے سوٹیبل علاقے یہ ہیں جہاں امپورٹڈ اینیمل آپ رکھ سکتے ہیں. اور جہاں پہ منع کیے گئے ہیں ہمارے جو محکمہ لائف اسٹاک میں، وہ خاص طور علاقے ہیں جو کراچی کے علاقے ہیں، جس میں حیدرآباد، سکھر، ان علاقوں میں امپورٹڈ جانور آپ نہیں رکھ سکتے. ٹھیک ہے. اس کے بعد آپ دوسرے علاقوں میں چلے جائیں، جس طرح کہ یہ آ گیا ساہیوال، عرب والا، پاک پتن، ملتان، ان ایریوں میں گرمی زیادہ ہوتی ہے، لیکن یہاں آپ کو فیڈ کے بینیفٹ مل جاتے ہیں کہ وہ مکئی کا گاڑ ہے، آپ کو فیڈ آسانی سے مل جاتی ہے. ٹھیک ہو گیا. یعنی کہ ہم نے اب اپنی زمین، چونکہ اگر زمین کہیں پر لینی ہے تو فارم وہیں پر بننا ہے، 5، 6، 10 سال، جتنے بھی سال وہاں سروائیو کرنا، تو ہمیں ہر چیز کو مد نظر رکھتے ہوئے اپنی زمین کی طرف آنا پڑے گا. جی جی. تو ڈاکٹر صاحب اب جیسے ایک فارمر ہے آج کے وقت میں، کیونکہ فارمر کو یہ ٹینشن ہوتی ہے کہ یار میں رقبہ کس طرح لوں، یعنی کہ اتنی کوئی سستے رقبے تو اب رہے ہی نہیں. اب اگر ہم شمالی سائڈ پہ بھی بات کرتے ہیں تو وہاں پہ بھی رقموں کی جو مالیت ہے وہ کافی آسمانوں کو پہلے چھو چکی ہے. تو آپ کیا پریفر کرتے ہیں کہ رقبہ ٹھیکے پہ لے لیا جائے یا اپنا ذاتی پرچیز کر لیا جائے؟ دیکھیں علی بھائی، یہ جو ڈیری فارمنگ کا بزنس ہے یہ بڑا لانگ ٹرم بزنس ہے. اس میں یہ کوئی شارٹ ٹرم بزنس نہیں ہے. اس میں لمبا چلنا پڑتا ہے. 1 سال، 2 سال، 3 سال کا یہ گیم نہیں ہے، یہ لمبے سالوں کی گیم ہے. اگر آپ ٹھیکے پہ بھی لیتے ہیں، لیٹس سپوز ایک بندہ کہتا ہے جی مجھے آپ ٹھیکہ دے دیں، 1 لاکھ روپے ٹھیکہ دے دیں یا 1.5 لاکھ دے دیں، وہ 10 سال کی ایوریج نکالیں تو وہ اچھا خاصے پیسے بن جاتے ہیں. اس سے بہتر ہے کہ آپ کسی بھی علاقے میں ہیں
آپ کراس پہ کرنا چاہتے ہیں، امپورٹڈ پہ کرنا چاہتے ہیں، تو آپ اس علاقے میں تلاش کریں جہاں پہ سیوریج کا نظام ٹھیک ہو، یعنی کہ مین کو ساتھ کھالا شالا ہو جس میں آپ کا ویسٹیج جا سکے، ٹھیک ہے، زمین کا ریٹ بھی کم ہو۔ بہتر ہے کہ میں مشورہ یہ دیتا ہوں کہ آپ جو ہے وہ اپنا رقبہ خرید کے ہی اس کو بنائیں۔ یعنی کہ اگر کوئی اس چیز میں لے سکتا ہے، یعنی کہ اپنا رقبہ پرچیز کر سکتا ہے، تو اس کے لیے سب سے بیسٹ ہے کہ وہ مل جاتا ہے، آپ سرچ کریں ملتا ہے۔ اگر آپ کو کچھ سستا مطلب مل رہا ہے ٹھیکے پہ تو آپ ٹھیکے کی طرف جا سکتے ہیں، کوئی مسئلہ نہیں ہے، منیمم 10 سال کا ہونا چاہیے۔ یہ ڈاکٹر صاحب اب یہ بھی ہے کہ کیونکہ فارمر نے جگہ لینی ہے تو اس نے اس پہ 10 سال سروائیو کرنا ہے یا 5 سال سروائیو کرنا ہے، ہو سکتا ہے وہ اس سے بھی لمبا عرصہ اس پہ سروائیو کرے۔ ایسے ہی ہے، کئیوں کے فارم دیکھا ہے کہ وہ جدی پشتی چلتے آ رہے ہیں، اسی جگہ پر چل رہے ہیں اور نسلوں کے نسل چینج ہوتے ہوئے وہی جگہ موجود ہے آج بھی۔ جی، تو اس میں آپ کیا پریفر کرتے ہیں کہ کتنی مالیت تک کی جگہ پرچیز کر سکتا ہے؟ دیکھیں یہ ہر علاقے کے حساب سے مختلف ریٹ ہوتے ہیں، اس میں کچھ علاقے کچھ ریٹ کرتے ہیں کچھ، لیکن آپ کو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ جتنا منیمم ریٹ جو ہے وہ مل سکے زرعی رقبے کا وہ پرچیز کریں، اسی پہ اپنا شیڈ بنائیں۔ تو یہ تو آپ نے بتا دیا شمالی سائڈ پر بھی کہ جو سا وہ علاقے بہتر ہیں ڈیری کے لیے، اور اس حوالے سے یہ بھی آپ نے پریفر کیا ہے کہ وہاں پہ فیڈ کے حوالے سے بھی مسائل چیزیں جو سا وہ ہمارے لیے بہتر ہو سکتی ہیں شمالی سائڈ پر۔ جی، تو یہ اب ڈاکٹر صاحب ہے کہ اب ایک فارمر نے تعین کر لیا جی میں نے شیڈ کرنا ہے یا فارم لینا ہے، بنانا ہے، رقبہ لینا ہے، اب وہ اس طرف نہیں آ رہا، ان علاقوں میں نہیں آ رہا، پریفر ہم نے کر دیا شمالی سائڈ پہ چلا جائے۔ شمالی سائڈ پہ جا کے بھی وہ کس علاقے میں آپ پریفر کرتے ہیں کہ وہ جگہ لے؟ زیادہ تر علاقہ کا جو ہب مانا جاتا ہے وہ مانا جاتا ہے یہ سرگودا سائڈ، حافظ آباد سائڈ، ان سائڈوں پہ گجرانوالہ سائڈ، سیالکوٹ سائڈ، ان میں فارمنگ ہے، آپ جا کے کر سکتے ہیں، کوئی مشکل نہیں ہے۔ تو اگر ہم اس سے اس طرف جاتے ہیں لاہور، یعنی کہ اب ہم پار کرتے ہیں، تو اس طرف کے بارے میں آپ کیا کہتے ہیں؟ دیکھیں وہ علاقے بھی سوٹیبل ہیں، اچھی جگہ ہیں، لوکیشن اچھی ہے، وہاں آپ کو بینیفٹ ملے گا، آپ کو فیڈ صحیح ملے گی، مناسب ریٹ پہ ملے گی شمالی کی نسبت۔ تو آپ کی اپنی چوائس ہے کہ آپ اپنے علاقے میں کرنا چاہ رہے ہیں، اپنے علاقے سے ہٹ کے کرنا چاہ رہے ہیں، لیکن مد نظر رکھنا ہے کہ آپ نے کم انویسٹمنٹ میں اچھی جگہ آپ کو ملے، اور اگر آپ شہر کے قریب ہیں تو آپ دیکھیں کہ آپ بینیفٹ لے سکتے ہیں شہر کا، آپ اپنا دودھ شہر میں لوکل مارکیٹ میں سیل کر سکتے ہیں، آپ کی اپنی چوائس ہے آپ کیا کرنا چاہتے ہیں۔ ٹھیک، یعنی کہ اب ہم اس سٹیج پہ پہنچ گئے ہیں کہ اب ہم زمین کا تعین کر لیا ہے، جگہ کا تعین ہو گیا ہے، اب ڈاکٹر صاحب اس میں ایک جو مین بنیادی جز ہے جگہ لینے کا، وہ ہے کہ کتنی تعداد میں جگہ لیں، یعنی کہ جگہ کا رقبہ کتنا ہونا چاہیے۔ تو اگر ایک فارمر ہے وہ جانور رکھنا چاہتا ہے اپنے فارم پر، 50 اینیمل وہ رکھنا چاہتا ہے، تو آپ اس 50 اینیمل کے لیے کتنی رقبہ جو ہے وہ پریفر کرتے ہیں؟ علی بھائی سب سے پہلے یہ بات ہوتی ہے کہ آپ اپنا جب مائنڈ بناتے ہیں نا، میں نے ڈیری فارم کرنا ہے، ایک مائنڈ آپ نے رکھنا ہے کہ آپ نے ایک ہرڈ جو ہے اس کو کہاں پہ لاک کرنا ہے۔ مثال کے طور پر آپ کہتے ہیں کہ میں نے 100 جانور کے اوپر نہیں جانا، میں نے اس کے نیچے نیچے رہنا ہے، تو آپ 1 ایکڑ کے اندر شیڈ بنا کے اپنا سسٹم چلا سکتے ہیں۔ اگر آپ ان فیوچر سوچتے ہیں کہ میں نے اس فارمنگ کو آگے لے کے جانا ہے، تو پھر آپ یعنی کہ ایسی جگہ کا تعین کریں جہاں آپ کو کل کو آپ کو جگہ اور بھی لینی پڑے۔ اسٹارٹ آپ دیکھیں چھوٹے پیمانے سے کریں تو آپ 4 کنال سے بھی کر سکتے ہیں، 4 کنال جگہ لے کے شیڈ بنا سکتے ہیں، لیکن میں یہی مشورہ دیتا ہوں کہ اگر ان فیوچر آپ سوچتے ہیں فارمنگ کا تو آپ 1 ایکڑ میں لے کے شیڈ بنائیں اور اپنا جو ہے وہ روزگار شروع کریں۔ صحیح ہو گیا۔ تو ڈاکٹر صاحب اس میں ایک جو چیز ہم دیکھتے ہیں کہ اکثر فارم پر ہم اگر وزٹ بھی کرتے ہیں بڑے بڑے فارم پاکستان کے، تو ان وزٹ میں دیکھتے ہیں کہ ہم عالی شیڈ انہوں نے نہیں بنایا اپنے رقبے میں، انہوں نے کچھ جگہ کھلی چھوڑ دی، اوپن چھوڑ دی ہے جانوروں کے لیے۔ تو اب اگر بندہ ہے اس نے جگہ لے لی ہے، زمین رقبہ پرچیز کر لیا ہے، اگر وہ سارے رقبے پر صرف شیڈ ہی بنا دے، کوئی کھلی جگہ نہ چھوڑے جانوروں کی واکنگ کے ٹریولنگ کے لیے، کیا وہ ٹھیک ہے؟ اب وہ بالکل ٹھیک نہیں ہے، وہ میڈیکیٹڈ بھی ہم اس کو جو ہے وہ ریکمینڈ نہیں کرتے۔ شیڈ ساری جگہ پہ بنانا بہت زیادہ ایکسپینسو ہوتا ہے، نہیں بن سکتا۔ آپ نے دیکھنا ہے کہ آپ کے پاس جانور کتنے ہیں، اسی حساب سے میش کے حساب سے شیڈ بنائیں، اس کے ارد گرد جو ہے وہ جگہ چھوڑیں گریزنگ کے لیے۔ آپ کا دیکھیں جانور کو خالی چھاؤں نہیں چاہیے، جانور کو دھوپ بھی چاہیے، جانور کو کھلی ہوا بھی چاہیے۔
آسمان کے نیچے بیٹھنے کے لیے اس کو جگہ بھی چاہیے، تو خالی آپ سارے جگہ پہ شیڈ نہیں بنا سکتے، کھلی جگہ ضرور چاہیے۔ کھلی جگہ ضرور چاہیے۔ ٹھیک ٹھاک سر، اب اس میں ایک میری طرف سے تو ویسے آخری سوال ہے، باقی انشاءاللہ آپ کی نظر میں کوئی اس میں پوائنٹ رہ گیا ہو زمینی والے سے تو وہ آپ بھی ڈسکس کریے گا۔ تو اس میں اگر ڈاکٹر صاحب کوئی ایسا فارمر ہے، بیسیکلی آج کل آپ جو دور دیکھ رہے ہیں ہم سب اس چیز پہ شکار ہیں کہ اخراجات بہت زیادہ ایکسپینس میں سب بڑھتے جا رہے ہیں دن بہ دن۔ تو ایک فارمر فارم پرچیز کرنا چاہتا ہے یا فارم بنانا چاہتا ہے، اس کا مشن ہوتا ہے کہ میں زیادہ سے زیادہ جانور ڈال سکوں، میں زمین کی جو ہے وہ پرچیزنگ کی طرف بعد میں جاؤں، میں زیادہ سے زیادہ جانور کی طرف رجوع کر سکوں۔ تو اگر ایک فارمر ہے جس کا بجٹ تھوڑا ہے، وہ چھوٹے بجٹ سے کام شروع کرنا چاہتا ہے، لیکن اس کا دل یہ ہے کہ میں ملک زیادہ پروڈکشن کر کے اپنے فارم کو بعد میں ایکسٹینڈ کر سکوں، تو آپ کیا پریفر کرتے ہیں؟ اگر میں 15 اینیمل کہہ لیں کہ میرا بجٹ ہے 15 اینیمل کا، 15 اینیمل کے لیے میں فارم بنانا چاہتا ہوں، تو میں نے اب رقبہ، ظاہر سی بات ہے بجٹ تھوڑا ہے تو میں رقبہ پرچیز بھی نہیں کروں گا، ٹھیکے پہ لوں گا 4-5 سال کا ایگریمنٹ کر کے، تو کتنا رقبہ کہتے ہیں کہ میں وہ لے کے تو اس پہ شیڈ جو ہے وہ تعمیر کر سکوں؟ دیکھیں، آپ کو میں یہی مشورہ دوں گا اپنے دوستوں کو بھی، اگر آپ سوچتے ہیں کہ میں نے چھوٹا سیٹ اپ کرنا ہے تو آپ 4 کنال جگہ خریدیں، خود خرید کے بنائیں، زیادہ بہتر ہے۔ ہاں، اگر مارکیٹ میں کوئی ایسا مل رہی ہے، شیڈ خالی پڑا ہوا ہے، کوئی بندہ چھوڑ چکا ہے، آپ وہ رینٹ آؤٹ کر سکتے ہیں، وہ زیادہ سوٹیبل ہو سکتا ہے آپ کے لیے۔ یعنی کہ اگر بجٹ تھوڑا ہے تو ہم رینٹل کی طرف بھی جا سکتے ہیں، کوئی وہ مسئلہ ہم نہیں اس میں ہے، کم agreement سے کر- کم رینٹ ہو۔ کم سے کم رینٹ، تو کتنا رینٹ آپ پریفر کرتے ہیں؟ دیکھیں، میں آپ کو کوئی مخصوص جو ہے وہ رقم نہیں بتا سکوں گا، کیونکہ ہر علاقے کا اپنا ایک حساب ہوتا ہے، جہاں آپ کو کم سے کم ملے آپ وہاں۔ یہ بھی میٹر کرنا ہے کہ آپ جہاں پہ لے رہے ہیں وہاں پہ مین سڑک بھی جاتی ہے اس جگہ کو کہ نہیں جاتی۔ کل کو آپ اینگلو نیسلے کے ساتھ جاتے ہیں تو وہ مین شیڈ کو کچھ سڑک بھی جاتی ہو، وہ رستہ بھی جاتا ہو، یہ بھی ضروری ہے۔ صحیح ہوگا۔ تو جی ویورز، آپ تمام جو دیکھنے والے ہیں ان کے لیے ویڈیو بنائی گئی، اور مجھے تو میرے ساتھ اتنے میں نے سوال میرے ذہن میں آئے، میں نے وہ ڈاکٹر صاحب سے کیے۔ آپ کو بھی کوئی کویشچن ہے، کوئی آپ نے بھی کوئی اس بارے میں کوئی چیز پوچھنی ہے، کوئی انفارمیشن لینی ہے زمین کے حوالے سے، تو آپ کمنٹ کر سکتے ہیں۔ ڈاکٹر صاحب کا نمبر بھی ڈسکرپشن میں دیا جاتا ہے، آپ ان سے ڈائریکٹ بھی رابطہ کر سکتے ہیں۔ اور ایک چیز اور کہ ڈاکٹر صاحب کو آپ کی طرف سے کوئی پوائنٹ رہ گیا ہو سب میں نے زمینی والے سے، سب بتا دیا۔ ویورز یہی تھی بیسیکلی زمین کے حوالے سے ڈیٹیلنگ، تو یہی ہے۔ انشاءاللہ جیسے فردر کوئی نئی اپڈیٹ یا کوئی نئی بات آئے گی ذہن میں تو وہ انشاءاللہ اس کے بارے میں الگ ویڈیو بنا دی جائے گی۔ انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ہم اب شیڈ کی طرف پراپر فوکس کریں گے کہ اب زمین تو لے لی، مکمل پروسیس ہو گیا، اب انشاءاللہ نیکسٹ شیڈنگ جو ہے کس طرح ہم کریں گے۔ تو انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ہم آپ کو شیڈ کے بارے میں بھی تفصیلی گفتگو سے بتائیں گے، ڈاکٹر صاحب سے مکمل اس کے بارے میں انفارمیشن لیں گے۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔